اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ میرا نام ہے میاں محمد طاہر اور آپ اس وقت موجود ہیں ٹیکنیکل میاں پاکستان کے اوپر۔ ناظرین اکرام، آج پاکستان تحریک انصاف کا اسلام آباد میں ہونے والے جلسے کے براہ راست مناظر آپ کی سکرین کے اوپر دکھائے جائیں گے، اور وہاں پر کتنی تعداد میں لوگ موجود تھے یہ بھی آپ کو اپنی ہی سکرین کے اوپر دکھایا جائے گا۔ آپ خود اندازہ لگا لیجئے گا پاکستان تحریک انصاف کتنی پاپولر جماعت ہے، یا پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ اس ملک میں کوئی اور پاپولر جماعت بھی موجود ہے۔ ناظرین اکرام، اتنی تعداد میں لوگ اس جلسے میں آتے ہیں، اتنی تعداد میں لوگ جلسے میں آتے ہیں کہ حکومت ان لوگوں کو دیکھ کر ٹانگیں کانپ اٹھتی ہے، وقت کے ایوان ہل جاتے ہیں، بہت بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں عمران خان کی رہائی کے لیے۔ ناظرین اکرام، حکومت کے ایوانوں میں باتیں ہونے لگیں، کہیں ایسا نہ ہو یہ لوگ یہیں دھرنا دے کر بیٹھ جائیں۔ ناظرین اکرام، بہت سے لوگ پریشان ہو گئے، وہاں پر پولیس کے ساتھ جھڑپیں بھی ہوتی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان۔ ناظرین اکرام، آپ کو اپنی سکرین کے اوپر مناظر نظر آ رہے ہیں، جدھر بھی آپ نظر دوڑائیں گے آپ کو انسان ہی انسان نظر آئیں گے، ان انسانوں کو گن کر بتانا مشکل ہے۔